بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, میں ہوں سلمان ساری, آپ کے اپنے یوٹیوب چینل سلما بیوٹی سیکرٹس. فرینڈس کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. فرینڈس آج کی میری ویڈیو ہے رف بالوں کے اوپر, کہ رف بالوں کو کیسے خوبصورت بنایا جائے, کیسے ان میں جان ڈالی جائے, کیسے بالوں میں ڈینڈرف ختم کی جائے اور کیسے انہیں خوبصورت بنایا جائے, کیا ایسا کیا جائے کہ ہمارے بال بہت خوبصورت اور لمبے ہوں. تو آج اس کے لیے میں بہت ہی زبردست آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں. بہت ہی زبردست ہیئر ماسک ہے جو آپ نے اپلائی کرنا ہے اپنے بالوں پہ. تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کیا, آپ نے لینا ہے ایک انڈا. فرینڈس ہم نے یہ پورا انڈا لینا ہے, ٹھیک ہے, کمپلیٹ. زردی سفیدی ہمیں دونوں چاہیے, ٹھیک ہے, اس ہیئر ماسک کے لیے. فرینڈس انڈا جیسے ہماری صحت کے لیے بہت اچھا ہے نا, ہماری پوری باڈی کے لیے, ایسے ہی یہ بالوں کے لیے بھی اتنا ہی زبردست ہے. اور اب ہم اس میں ڈالیں گے آلمنڈ آئل, یہ واٹیکا والوں کا ہے. اس میں ناریل ہے, بادام ہے اور تل کا تیل ہے اس میں, یعنی کہ تین طرح کے تیل اس تیل میں ہیں, ٹھیک ہے. ایک چمچ ہم یہ لے لیں گے. فرینڈس یہ آئل بھی نا بالوں کے لیے بہت زبردست ہے. اور اب ہم تیسرے نمبر پہ اس میں شامل کریں گے لیمن. لیمن کے کچھ ڈراپس ہم اس میں شامل کریں گے, ٹھیک ہے فرینڈس. لیمن بھی بالوں کے لیے بہت زبردست ہوتا ہے. انڈے میں جب ہم لوگ ایسے لیمن شامل کر لیتے ہیں نا, تو انڈے کی جو بہت زیادہ ہیوی سمیل ہوتی ہے نا, کہ جو آنا شروع ہو جاتی ہے بالوں جب لگاؤ آپ یہ, تو یہ لیمن سے وہ چیز ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ انڈے کی کافی زیادہ ہیوی سمیل ہوتی ہے, تو انڈے کی وجہ سے پھر وہ نہیں آتی. تو آپ نے ایسے ڈال کے نا اسے اچھے سے مکس کرنا ہے. اسے مکس کرنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے, لیکن آپ نے اسے اچھے سے مکس کر کے نا پھر اس ہیئر ماسک کو اپنے بالوں میں اپلائی کرنا ہے. تو فرینڈس میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے اسے اپلائی کیسے کرنا ہے. آپ نے اسے ویک میں تین بار کرنا ہے, اور دیکھیے گا جتنے بھی آپ کے بال خراب ہوئے ہوں گے نا, دیکھیے گا ایک سے دو ماہ میں وہ کتنے زبردست ہو جائیں گے. تو دیکھیے فرینڈس ہمارا ہیئر ماسک تیار ہو گیا ہے, یہ دیکھیں. تو آپ نے اسے کرنا کیا ہے کہ اپنے خشک بالوں میں آپ نے اپنے بالوں کی جڑوں سے لے کے سروں تک کمپلیٹ بالوں میں اسے لگانا ہے, ٹھیک ہے, کوئی بال خشک نہ رہ جائے. اور پھر آپ نے اسے آدھے گھنٹے کے لیے اپنے بالوں میں لگا رہنے دینا ہے, اور ویک میں آپ نے اسے تین بار کرنا ہے. اور جب آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے اپنے بالوں کو اچھی سی شیمپو کے ساتھ واش کر لینا ہے, تو دیکھیے گا ایک سے دو ماہ آپ جب ایسا کریں گے نا, تو دیکھیے گا آپ کے بال کتنے خوبصورت ہو جائیں گے, آپ کے بال لمبے بھی ہوں گے. جو آپ کے بالکل ڈل اور رف بال ہو چکے ہوں گے نا, دیکھیے گا ان میں کیسی زبردست شائن آ جائے گی. اور آپ کی بالوں میں جتنی ڈینڈرف سے سب سے زیادہ پرابلم ہوتی ہے, اور یہ انڈا لیمن یہ ساری چیزیں نا ڈینڈرف کو ایسے ختم کریں گے کہ جیسے کہ آپ کے بالوں میں کبھی تھی ہی نہیں, ٹھیک ہے فرینڈس. تو آپ اسے ایک بار ٹرائی ضرور کیجیے گا, دیکھیے گا آپ کے بال کتنے خوبصورت ہو جائیں گے. تو فرینڈس میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. تو اسے اپنی فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا, میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو اجازت دیجیے, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ